بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. محترم حاضرين، اللہ کے فضل و کرم اور اس کی مہربانی سے پھر ایک مرتبہ ہم لوگ جمع ہوئے ہیں اخلاق و آداب کے تعلق سے کچھ باتیں سننے کی خاطر. رب العالمین ہمارے اس میں بیٹھنے کو قبول فرمائے. حاضرین، جیسے بات چل رہی تھی اخلاق کے تعلق سے، اور پچھلے درس میں میں نے آپ لوگوں کے سامنے بتانے کی کوشش کیا تھا تواضع یا عاجزی کے سارے کے تعلق سے کچھ باتیں. اخلاق کو سنوارنے کے لیے، اخلاق کو عمدہ بنانے کے لیے بہت ساری صفتوں کی ضرورت ہوتی ہے، بہت ساری باتوں کی ضرورت ہوتی ہے، اور انہی باتوں سے اخلاق بنتا ہے، سنورتا ہے. تو پہلی بات بتائی گئی تھی تواضع کی. اب جو میں آپ لوگوں کے سامنے بات بتانا چاہوں گا آج کہ اخلاق کو سنوارنے والی دوسری بات کیا ہے، وہ ہے صدق. صدق کا معنی ہے سچائی. سچائی اخلاق کو سنوارنے والی بہت ہی اہم صفت ہے، یہ سچائی یا صدق کی صفت. کوئی انسان جو سچ نہ کرتا ہو، جھوٹ ہی بکتا ہو، اٹھتے بیٹھتے، سوتے جاگتے، چلتے پھرتے، گھر باہر، تجارت میں، معاملات میں جھوٹ کہتا ہو، تو اسے کوئی اخلاق مند نہیں کہے گا. یہ بہت جھوٹ کہتا ہے، بڑا اخلاق والا ہے. کوئی کہے گا؟ کوئی نہیں کہے گا. اس کے برخلاف جو سچائی کو اپناتا ہو، ہر معاملہ میں سچائی کو اپناتا ہو، معاملہ کیسا بھی ہو، مرحلہ کیسا بھی ہو، کٹھن سے کٹھن پریشان کن مرحلے میں بھی وہ سچائی کو پکڑے رہتا ہے، تو لوگ کہتے ہیں کہ بڑا سچا آدمی ہے، بڑا اخلاق مند ہے. تو یہ سچائی یا سچ، اس کی بڑی اہمیت ہے اخلاق کے باب میں. انسان کو ہمیشہ سچ کہنا چاہیے، سچائی کا دامن ہمیشہ پکڑے رہنا چاہیے. سچائی ہی میں نجات ہے، اسی میں عزت ہے، اسی میں کامیابی ہے، اور اسی میں آخرت سنورتی بھی ہے. آئیے مختصر وقت میں آپ لوگوں کے سامنے بتاؤں گا سچائی کی کیا اہمیت ہے. اللہ رب العالمین نے پہلے، سب سے پہلے میں بات یہ بتا دوں کہ سچائی یا صدق کسے کہا جاتا ہے، سچ کسے کہتے ہیں، کسے سچ کہتے ہیں، سچائی کسے کہتے ہیں. تو سچائی کہا جاتا ہے واقعہ کے مطابق جو بات کہی جاتی ہے اسے سچائی کہتے ہیں. کسے کہتے ہیں؟ واقعہ کے مطابق جو بات کہی جاتی ہے اسے سچائی کہتے ہیں. واقعہ کے خلاف جو بات کہی جاتی ہے اسے کیا کہا جاتا ہے؟ جھوٹ کہا جاتا ہے. جو جتنا ہے اسی طرح اسے پیش کرنے کو سچائی کہا جاتا ہے، سچ کہا جاتا ہے، اور آگے پیچھے کر دینے کو، بڑا چڑھا کر اسے گھٹانے کو جھوٹ کہا جاتا ہے. تو صدق کی جھوٹ قسم ہے، سچائی کا صدق کی ضد قسم ہے، اور سچائی کی ضد کیا ہے؟ جھوٹ ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر سچائی کا حکم دیا ہے. چنانچہ اللہ رب العالمین نے سورۃ الاحزاب کے اندر فرمایا وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا. ہم لوگ بار بار سنتے ہیں یہ آیت، بار بار سنتے ہیں، خطبے میں بھی سنتے ہیں، خاص طور پر نکاح کی محفل ہو تو یہ آیت پڑھی جاتی ہے. قُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا، رب العالمین نے کہا
उसी तरह सूरत तौबा में अल्लाह ने सच्चों के साथ रहने का हुक्म दिया। फरमाया अल्लाह रब्बुल आलमीन ने या Fazer.
چاہے مرد ہو کہ عورت، اللہ رب العالمین ان کے لیے مغفرت بھی تیار کر رکھا ہے، یعنی سچائی کی وجہ سے ان کے گناہوں کو بھی رب العالمین بخش دے گا، وہ اجرا عظیما، رب العالمین ان کے لیے بڑا اجر تیار کر رکھا ہے۔ محترم حاضرین، رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر سچوں کو جنت کی بشارت سنائی ہے، جنت کی خوشخبری سناتے ہوئے اللہ نے فرمایا سورہ مائدہ کی آیت 119، اللہ رب العالمین نے فرمایا اللہ یوم ينفع الصادقین صدقهم لهم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیها ابدا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذلک الفوز العظیم۔ اللہ رب العالمین قیامت کے دن فرمائے گا ہاں یوم، یہ آج کا دن، کون سا دن؟ قیامت کا دن، یہ وہ دن ہے سچائی کام آئے گی، اور سچوں کے لیے کیا ہے؟ لہم جنات، اللہ نے ان کے لیے جنتیں تیار کر رکھی ہیں جن کے نیچے نہریں جاری ہیں، اس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، یہ اللہ ان سے راضی ہو جائے گا، یہ اللہ سے راضی ہو جائیں گے، اور اس سے بڑھ کر کامیابی کچھ نہیں ہے، یہ سب سے بڑی کامیابی ہے۔ تو رب العالمین نے سچوں کے لیے، سچائی کے لیے جنت کی بشارت سنائی ہے قیامت کے دن، اور یہ بھی بات سمجھ میں آئی کہ قیامت کے دن اگر کچھ فائدہ نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سچوں کو سچائی کا بدلہ فرمایا کہ جو سچ کہتے ہیں، سچائی کو اختیار کرتے ہیں، ان کا بدلہ جنت ہے۔ چنانچہ کہہ رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علیکم بالصدق، لوگوں سچائی کو لازم پکڑو، سچائی کو لازم پکڑو، فإن الصدق يهدي إلى البر، کیونکہ سچائی کدھر لے جاتی ہے؟ نیکی کی طرف لے جاتی ہے، وإن البر يهدي إلى الجنة، سچائی کس کی طرف لے جاتی ہے؟ جنت کی طرف لے جاتی ہے۔ تو جنت حاصل کرنے کے لیے انسان کو سچا بننا چاہیے۔ آگے اس حدیث کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَإِنَّ الرَّجُلَ لَيَصْدُقُ وَيَتَحَرَّ الصِّدْقَ حَتَّى يُفْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذَّبًا، کہ انسان سچ کہتا ہے، سچ کہتا ہے، سچ کہنے کی کوشش کرتا ہے، یہاں تک کہ رب العالمین کے پاس کیا لکھا جاتا ہے؟ سچا لکھا جاتا ہے۔ رب سے دعا کیجئے پروردگار جب قیامت میں ہمارا حشر ہو تو رب العالمین ہمیں سچے کے طور پر اللہ کو اٹھائے۔ حقیقت عند اللہ صدیق تھا، اللہ رب العالمین انہیں سچوں میں ان کا نام لکھ دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ محترم حاضرین، تقوی والے مومن بندوں کی صفت اللہ نے سچوں کی صفت بتائی ہے۔ سچائی کی صفت کس کی صفت ہے؟ تقوی والوں کی صفت ہے۔ چنانچہ رب العالمین نے سورۃ الزمر آیت نمبر 30 پر 3 30 پر 4 میں فرمایا والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون لهم ما یشاؤون عند ربهم ذلک جزاء المحسنین۔ والذی جاء بالصدق، جو سچائی کے ساتھ آیا، کون سچائی کے ساتھ آیا؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سچائی کے ساتھ آئے۔ آپ کا دین جو دین تھا وہ سچا دین تھا، آپ کی جو شریعت تھی وہ سچی شریعت تھی، اس شریعت سچی شریعت کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے۔ وہ صدق بہ، اور جس نے اس سچائی کی تصدیق کی، اس سچائی کو سچ سمجھا، تو اس کے لیے کیا ہے؟ اولئک هم المتقون، یہ تقوی والے ہیں، اور ان کا بدلہ کیا ہے؟ لهم ما یشاؤون عند ربهم، رب العالمین سے جو چاہیں گے ان کو مل جائے گا، اور یہ احسان کا بدلہ اللہ اچھا دیتے ہیں۔ محترم حاضرین، یہ نبیوں کی بھی صفت ہے۔ اللہ رب العالمین نے جتنے بھی نبیوں کو بھیجا سارے نبی سچے ہی تھے، سارے نبیوں کے اندر سچائی سب سے زیادہ بڑی ہوئی تھی۔ اللہ رب العالمین نے بہت سارے نبیوں کا ذکر کیا ہے قرآن مجید کے اندر، خاص طور پر سورہ مریم پڑھیے، اللہ رب العالمین نے بہت سارے نبیوں کا ذکر کیا ہے اور نبیوں کے نام کے ساتھ سچا کا لقب لگایا ہے۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے تعلق سے فرمایا انہو کان صدیقا نبیا، بڑے سچے نبی تھے۔ اسحاق اور یعقوب کے تعلق سے فرمایا وجعلنا له لسان صدق علیا، ہم نے ان کے لیے سچی یاد ان کے لیے ہم نے قائم کر دیا ہے۔ حضرت اسماعیل
اسماعیل کتاب میں سے فرمایا انہ کان صادقا الوعد وکان رسولا نبیا، یہ وعدہ کو سچ کرنے والے تھے، وعدہ کو سچ کرنے والے تھے اور بہت ہی وہ اللہ کے رسول اور نبی تھے۔ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں عزیز مصر کی بیوی جسے ہم زلیخا کہتے ہیں، اس نے گواہ دی تھی بادشاہ وقت کے سامنے حضرت یوسف کی سچائی کی گواہ دی تھی۔ قرآن نے نقل کیا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی کا کیا کہنا۔ آپ نبی بننے سے پہلے بھی سچے تھے، نبی بننے کے بعد تو سچے ہی سچے تھے۔ نبی بننے سے پہلے بھی مکہ والے آپ کو پکارتے ہی تھے، کس لقب سے؟ صادق کے لقب سے، یعنی سچے۔ مکہ والے کہتے تھے کہ محمد کے بارے میں ہم کچھ کہہ لیں مگر یہ تو حق ہے کہ محمد کبھی جھوٹ نہیں کہتے، جب بھی کہتے ہیں سچ کہتے ہیں۔ ما جربنا کہ الا صدقا، کہ ہم نے جب بھی آپ کو آزمایا، جب بھی ہم نے آپ کو زبان کھولتے ہوئے دیکھا، ہمیشہ آپ کو سچ کہتے ہوئے دیکھا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی جھوٹ نہیں کہا، ہمیشہ سچ کے ساتھ آئے اور ہمیشہ سچائی کی تلقین کرتے رہے۔ صحابہ رسول اللہ علیہ اجمعین کے اندر بھی یہ سچائی کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی۔ میں تو پورے صحابہ کی بات نہیں بتا سکتا، مثال کے طور پر ایک صحابی کے واقعہ پیش کرتا ہوں۔ جنگ تبوک کے بارے میں آپ لوگوں کو معلوم ہوگا، جنگ تبوک مدینہ سے ہزاروں میل دور کے فاصلے پر جگہ تبوک بارڈر ہے۔ جنگ تبوک سن 9 ہجری میں ہوئی تھی، مجوسیوں کے ساتھ جنگ ہونے والی تھی، لاکھوں کی تعداد تھی دشمنوں کی، مسلمان صرف 30,000 کے قریب تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عام اعلان فرمایا تھا کہ سب کو اس جنگ میں شامل ہونا ہے، مگر مشکل یہ تھی کہ وہ گرمی کا سیزن تھا، تڑپا دینے والی گرمی تھی، کھجور کی فصل پکنے کا وقت تھا، یہ موقع تھا۔ مگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عام اعلان فرما دیا تھا کہ اس جنگ میں سب کو شریک ہونا ہے۔ صحابہ نکلے، کچھ منافقین، تقریباً 80 منافقین بچ گئے، اور اس میں سے 3 صحابہ سچے اچھے سچے صحابہ، 3 صحابہ سستی کی وجہ سے رہ گئے تھے۔ جانتے ہیں تینوں کا نام؟ ایک کا نام اس میں سے جنگ تبوک کے موقع پر سستی کی وجہ سے رہ گئے، جس میں سے کسی ایک کا نام جی لفظ بنائے وہ ہے مکہ، مکہ میم سے مرارہ بن ربیع اور کاف سے کاف بن مالک اور ہا سے ہلال بن امیہ۔ تو اس کا شارٹ فارم کیا بنائے ہیں؟ مکہ بنائے، لوگ کہہ لیتے ہیں ایپ رکھنے کے لیے۔ تو یہ 3 صحابہ جو بڑے سچے تھے باقی رہ گئے تھے، کوئی عذر نہیں تھا ان کے پاس۔ خاص طور پر حضرت کاف بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت بڑے خوشحال تھے، ان کے پاس سواری تھی، سب کچھ تھا، بس سستی تھی۔ سمجھتے تھے کہ مسلمان نکلے، میرے پاس اچھی سواری ہے، کل میں جاؤں گا تو مسلمانوں کا ساتھ پہنچ جاؤں گا۔ سستی میں پورا مہینہ گزر گیا۔ اطلاع یہ مل گئی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس ہو گئے۔ حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے پریشان ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کئی پلان بنائے، اپنوں سے پوچھے کیا کریں، کوئی بہانہ کوئی عذر نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے، پوچھیں گے، ملاقات ہوگی تو کیا جواب دو؟ کسی نے کہا کہ کچھ بول دو، انہوں نے بھی سوچا کہ کچھ بول دیں گے۔ اور جب ان کو معلوم ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آ گئے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ سوائے سچ کے میں کچھ نہ ہوگا، جو بھی ہو جائے سچ کا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں آئے، 2 رکعت نماز پڑھے، تو منافقین کی لائن لگ گئی، سارے آئے قسم کھا کر کہنے لگے یہ ہو گیا تھا وہ ہو گیا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ٹھیک ہے جاؤ۔ حضرت کعب بن مالک اور کہے اللہ کے رسول میں نے کوئی عذر نہیں تھا، سچ بات تو ہے کہ میرے پاس کوئی عذر نہیں تھا، بس سستی کی وجہ سے میں پیچھے رہ گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس میں سچ کہا اور کہا کہ اللہ کے حکم کا انتظار کرو۔ اب یہاں سے حضرت کعب کی آزمائش شروع ہوئی، ایسی آزمائش کہ ہم ایک
حضرت کعب کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض نماز پڑھتا، میں جب نماز میں ٹھیک کر جاتا ہوں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے دیکھتی ہیں، جب میں آپ کی طرف دیکھتا تو پھر چہرہ کرا دیتے، کوئی میں سلام کرتا اور دیکھتا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے سلام کا جواب ہونٹ ہلا کر دے رہی ہے، یعنی مجھے معلوم نہیں ہوتا جواب دے رہے، اس طرح میں کر چاروں طرف سے قرآن کے الفاظ میں کہ زمین ان کے لیے تنگ ہوگی، زمین ان کے لیے تنگ ہوگی، خود ان کا نفس ان کے لیے تنگ ہو گیا، یہ حالت تھی. 40 دن گزرے، شاہ غسان غسان کے بادشاہ کی طرف سے خط آیا، بڑا سپر پاور تھا، سو خط لکھا کہ کعب میں نے سنا ہے کہ تمہارے ساتھیوں نے تمہارا بائیکاٹ کر دیا ہے، آ جاؤ میرے یہاں، تمہیں منصب ملے گا، تمہیں عہدہ ملے گا، تمہیں جو چاہے ملے گا. حضرت کعب نے دیکھا، کہا یہ اور ایک آزمائش، یہ اور ایک آزمائش ہے. خط کو لیے اور تنور میں چولہے میں ڈال دی. 40 دن گزرے تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم آیا کہ کہا تم بیوی بی کو بھی الگ کر دو، بیچاری ایک بچی تھی، کہا بیوی بی کو بھی الگ کر دو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے بیوی بی کو بھی میں کی بھیج دیا، اب کوئی نہیں، کوئی نہیں، کہا پرسان حال ان سے حال کرنے والے کوئی نہیں. پورے 50 دن گزرے، پورے 50 دن گزرنے کے بعد فجر کی نماز کے بعد پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن مجید کی سورہ توبہ کی آیت نمبر 118-119 نازل ہوئی. وَعَلَى الثَّلَاثَةِ الَّذِينَ خُلِّفُوا حَتَّى إِذَا ضَاقَتْ عَلَيْهِمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ وَضَاقَتْ عَلَيْهِمْ أَنفُسُهُمْ وَظَنُّوا أَن لَّا مَلْجَأَ مِنَ اللَّهِ إِلَّا إِلَيْهِ ثُمَّ تَابَ عَلَيْهِمْ لِيَتُوبُوا إِنَّ اللَّهَ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. اللہ نے ان کی توبہ قبول کرتے ہوئے قرآن مجید کی آیت نازل ہوئی فرمائی. صحابہ نے دوڑتے ہوئے گھوڑے پر سوار ہوتی ہوئی حضرت کعب کے پاس آئے، خوشخبری سنائے، خوشخبری سنائے. حضرت کعب بھاگ کر گئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے لے، تو پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت کعب کو خوشخبری دیتے ہوئے فرمایا ابشر بخیر یوم مر علیک منذ ولدتک امک، سعد اللہ کعب خوش ہو جاؤ کہ جب سے تم پیدا ہوا ہو تب سے اب تک اس سے بہتر دن تم پر نہیں آیا ہے، کہ اللہ نے تمہاری خوشخبری اور تمہاری صداقت، تمہاری سچائی کو اللہ نے قرآن کی آیت بنا کر نازل فرما دیا ہے، قیامت تمہارا قیامت تک قرآن کی آیت تمہاری سچائی کی گواہ، اس سے بہتر تمہارے لیے دن نہیں ہے. حضرت کعب بھی تھے، انہوں نے کہا اللہ کے رسول، اللہ نے مجھے میری سچائی کی جیت کے طور پر مجھے یہ نام دیا ہے. میں یہ دیکھیں صحابہ کی ذہنیت کیسی تھی، دیکھیں کہا اللہ کے رسول اللہ نے مجھے اتنا بڑا انعام دیا، میں چاہتا ہوں کہ میں پورا مال اللہ کے راستے میں صدقہ کرتا، سب کچھ اللہ کے راستے میں صدقہ کرتا. پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا امسک علیک بعد مالک فهو خیر لک، کچھ مال اپنے پاس رکھو، سب صدقہ کرنا ٹھیک نہیں. حضرت سعد نے حضرت کعب نے کہا اللہ کے رسول خیبر میں جو کچھ ملا ہے وہ میرے لیے کافی ہے. بہرحال ان کے اس کے بعد دیکھیے حضرت کعب کا اور ایک وعدہ، اور ایک وعدہ دیکھیے. حضرت کعب فرماتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یا رسول اللہ انما عن جانب الصدق وان من توبتي الا احدث الا صدقا ما بقيت. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، رب العالمین نے مجھے سچائی کی وجہ سے نجات دی ہے، یہ میری جیت سچائی کی وجہ سے ہوئی ہے، اب میں یہ وعدہ کرتا ہوں کہ جب تک میں زندہ رہوں گا کبھی جھوٹ نہ کہوں گا، کبھی جھوٹ نہ کہوں گا. اور پھر آگے کہتے ہیں قسم کھا کے کہتے ہیں کہ واللہ ما تعمدت كذبة منذ قلت ذلك لرسول الله الى يوم هذا، کہ اللہ کی قسم جب سے میں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وعدہ کیا ہے کہ میں زندگی میں کبھی جھوٹ نہ کہوں گا، اللہ کی قسم تک میں نے کوئی جھوٹ نہ کہا، اور اللہ سے میں امید کرتا ہوں کہ میری باقی زندگی بھی اللہ سچائی میں چلاتا ہے. یہ سچائی کی جیت ہوتی ہے دوستو، اسی وجہ سے انسان کو ہمیشہ سچائی کو لازم پکڑنا چاہیے. محدثین حدیث کو لینے کے معاملہ میں، حدیث کو لینے کے معاملہ میں مجھ سے حدیث لے رہے ہیں، آپ سے میں حدیث لے رہا ہوں، تو کسی سے حدیث لیتے تو سب سے پہلے کیا دیکھتے؟ اس کے علم کو نہیں دیکھتے، اس کی سچائی کو دیکھتے کہ بندہ سچا ہے تو اس کی حدیث کو لیتے، اور اگر بندہ سچا ہی ہے تو اس کی حدیث کو چھوڑ دیتے، اس کی حدیث کو چھوڑ دیتے. تو سچائی میں آپ تھا محدثین کے نزدیک سچائی. کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ اگر یہ دور ہوتا ہے
कोई इलाज ही नहीं होता हदीस बयान करने का। कौन है जो बचाए झूठ से, कौन है जो सच्चाई को लाजिम पकड़ा। दिन और रात में कितनी हम बाबारी करते हैं, झूठ कितने कह देते हैं। मतलब हाजरीन लंबी गुफ्तगू हो रही है, बहरहाल सच बात कहने की जरूरत है। सच्चाई गुफ्तगू में भी, सच्चाई लेन देन में भी, सच्चाई इरादा और अज़्म में भी, वादा करें तो उसमें भी, अपने जाहिर और बातिन में भी, इबादत में भी, शरीयत में भी, हर चीज में शरीयत हमसे सच्चाई चाहती है। सच्चाई के बड़े फायदे हैं, मैं मुख्तसर अल्फाज में कुछ फायदे आप लोग के सामने बयान कर देता हूँ। इस उम्मीद से कि रब्बुल आलमीन हम सबको सच्चाई के साथ उन फायदे को हासिल करने की अल्लाह में तौफीक देगा। पहला फायदा यह है कि जो बंदा सच कहता है और रब्बुल आलमीन का फरमा बरदारी करता है। अल्लाह ने सच कहने का हुक्म दिया और हम सच कह रहे हैं तो रब्बुल आलमीन का फरमा बरदार बंदा बना तो फरमा बरदारी करता है। दूसरा फायदा यह है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमा बरदार हो जाता है, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया अलैकुम बिस्सिद्क, लोगों सच कहो, तो अल्लाह का भी फरमा बरदार हुआ, पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी फरमा बरदार हुआ। जो सच कहता है वो लोगों की निगाह में मोतबर हो जाता है, लोगों का वो पसंदीदा बन जाता है, लोग उसे सच्चे के लतब से जानते हैं, तो लोगों का भरोसा होता है, इतिबाद होता है, लोग उस पर भरोसा करते हैं कि ये बंदा झूठ नहीं कहता, ये काबिल भरोसा है। उसी तरह सच्चाई से दिल को इत्मीनान पहुंचता है, बंदा सच कहता है तो उसके दिल के अंदर कोई घबराहट नहीं होती, कोई परेशानी नहीं होती, इत्मीनान ही इत्मीनान होता है। पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अस्सिद्कु तुमअनीना, कि सच्चाई में इत्मीनान है, सुकून है, तो दिल को सुकून पहुंचाती है सच्चाई। उसी तरह सच्चाई में कमाई में बरकत होती है। आज हम ये समझते हैं झूठ बोल के बिजनेस चला बरकत उसमें आएगी, ये हमारी गलतफहमी है। बरकत सच्चाई में है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है अल बैयान बिल खियार अल मुतफर्रका फइन सद्दका व बैयना पूरी करत मा फी बैहिमा, के खरीद और फरोख्त करने वाले अगर खरीद और फरोख्त में सच कहता है तो सच की वजह से उनकी तिजारत में बरकत दी जाती है। कभी अपना के देखिए सच को और सच की बरकत को भी हासिल कीजिए। उसी तरह बंदा सच्चाई के साथ अगर अल्लाह से शहादत मांगता है तो अल्लाह तबारक व तआला शहादत का मकाम अता फरमाता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मन सल्लल्लाहु शहादा बिसिद्क बल्लगहु अल्लाह मनाज़िल शुहदा, जो बंदा सच्चाई के साथ शहादत तलब करता है अल्लाह से, अल्लाह उसे शहादत का मर्तबा अता करता है, अगरचे के वो बिस्तर पे मरे, बिस्तर पर इंतकाल हुआ तो भी रब्बुल आलमीन से सच्चाई की वजह से, सच्चाई के साथ मांगने की वजह से अल्लाह शहादत का मर्तबा अता फरमाता है। उसी तरह सच कहने से आमाल दुरुस्त हो जाते हैं, आमाल दुरुस्त हो जाते हैं। अल्लाह ने फरमाया युस्लिह लकुम आमालकुम, सच कहोगे तो अल्लाह तुम्हारे आमाल को दुरुस्त कर देगा। सच कहने की वजह से गुनाहों की मगफरत होती है। अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम, अल्लाह तुम्हारे गुनाहों को माफ कर देगा। उसी तरह सच्चाई नेकी का रास्ता खोल देती है, सच कहने की वजह से नेकी का रास्ता आसान हो जाता है। क्योंकि सच्चाई नेकी की रहनुमाई करती है। उसी तरह सच्चाई के जरिए से जन्नत का दुखूल मिलता है, जन्नत में बंदा दाखिल होता है। और सच्चाई का सबसे बड़ा इनाम, और सबसे बड़ा इनाम कि रब्बुल आलमीन के पास बंदा सच्चा लिखा जाता है, सच्चा लिखा जाता है, सच्चा लिखा जाता है। लिहाजा हम ये जो है अहद करें, तहिया करें, इरादा और अज़्म करें कि मौका जैसा भी आए, वक्त जैसा भी आए, मरहला जैसा भी आए, चाहे दीनी मामला हो, चाहे दुनियावी मामला हो, चाहे तिजारत हो, चाहे मामलात हो, हर जगह सच्चाई को अपनाएंगे, सच्चाई का बोलबाला होगा इंशाअल्लाह। रब्बुल आलमीन से दुआ है पाक परवरदिगार सच्चाई के जरिए से कामयाबी हासिल करने की अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए, हर मामला में सच्चाई को लाजिम करने की अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जैसा कि ऐलान हुआ था अभी फौरन इंशाअल्लाह ऊपर रुकिया शरिया।